بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دیکھنے اور سننے والے دوستوں کو السلام علیکم دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے آپ جان جان میاں اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے صحت اور تندرستی عطا فرمائے دوستو آپ دیکھ رہے ہیں بیوٹی ٹپس چینل اور میں ہوں میاں عمر شہزاد اور میں آپ سب کو اپنے چینل بیوٹی ٹپس میں ویلکم کہتا ہوں دوستو جیسا کہ گرمیاں سٹارٹ ہو رہی ہیں اور گرمی میں دھوپ کی وجہ سے ہمارا دھوپ جو ہے وہ ہمارے چہرے پر بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہے جس کی وجہ سے ہمارا جو کلر ہے وہ بلیک ہونا شروع ہو جاتا ہے یا اس کے علاوہ اور بھی شائیاں وغیرہ یا کچھ اس طرح کی پرابلمز چہرے پر بننا شروع ہو جاتی ہیں خاص کر لیڈیز کے مختلف آئل وغیرہ اکٹھا ہونا شروع ہو جاتا ہے پسینہ آتا ہے اور پمپلز وغیرہ بننا شروع ہو جاتے ہیں تو ایسے میں دوستو سب سے زیادہ جو بیسٹ چیز رہتی ہے وہ سن بلاک رہتا ہے کہ جب بھی آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں یا اپنے گھر میں بھی آپ کو گھر میں بھی آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں گھر سے باہر نکلتے ہیں دھوپ میں تو آپ کے لیے ایک بیسٹ سن بلاک کون سا رہتا ہے میں سن بلاک کے متعلق آج کی میری ویڈیو ہوگی اور یہ کسی بھی جو آج کا سن بلاک کے متعلق ویڈیو ہے یہ کسی بھی اسکن کے لیے اویلیبل ہے اس کے علاوہ اگر آپ کی اسکن بہت زیادہ سینسٹیو ہے اس کے لیے بھی میں انشاءاللہ کل ویڈیو بناؤں گا تو میرے چینل سے جڑے رہیے دوستو میں انشاءاللہ جیسے گرمیاں سٹارٹ ہو رہی ہیں اس میں میں آپ لوگوں کو مختلف سن بلاک کے متعلق ویڈیوز میں بتاؤں گا کون کون سے اچھے رہتے ہیں کون سی کن کی سیل اچھی ہے کاسمیٹک ہماری شاپ پر تو دوستو جیسا کہ میرے نئے ویوز میں ان کو بتاتا چلوں کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ میری نیکسٹ آنے والی ویڈیو بھی آپ کو آسانی سے مل سکے آپ اسے دیکھ سکیں تو دوستو میرا کاسمیٹک کا کام ہے کوئی بھی چیز آپ ہم سے آن لائن لینا چاہتے ہیں تو آپ ڈسکرپشن میں میرا فون نمبر لے کر مجھ سے کنٹیکٹ کر سکتے ہیں میں پاکستان کے کسی بھی شہر میں آپ ہیں تو میں آپ کو انشاءاللہ ڈیلیور کر سکتا ہوں وہ چیز تو آتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف جی ہاں دوستو آج جس سن بلاک کے متعلق میں بتانے جا رہا ہوں وہ ڈو والوں کا سن بلاک ہے دوستو جیسا کہ یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہ سن بلاک ہے اور یہ ایس پی ایف 15 یعنی کہ 50 پلس ہے یعنی کہ جو سورج کی شعائیں ہوتی ہیں مضر شعائیں یہ ایس پی ایف کا مطلب ہوتا ہے یعنی کہ سن پروٹیکٹ فیکٹر یعنی کہ جو سورج کی مضر شعائیں ہوتی ہیں اس سے آپ کو 50% تک یہ یعنی کہ بچاتا ہے 50 ڈگری تک جو اس طرح اس کا ہوتا ہے اور دوستو یہ آپ کو میں اس کی قیمت اور اوریجنل بتا دوں گا یہ کس طرح کا آپ کو ملے گا مارکیٹ میں دوستو 150 ml کا یہ ہوتا ہے اور یہ آپ کو 200 میں مل جائے گا 200 سے 50 یعنی کہ 200 سے 250 روپے تک آپ کو مارکیٹ میں آسانی سے مل جائے گا دوستو 150 ml ہے آپ کی گرمیاں آسانی سے اس کے ساتھ گزر سکتی ہیں 150 ml میں یہ بہت ہی کافی زیادہ ہوتا ہے 150 ml یہ بوتل جو ہے یہ بڑی ہوئی ہے دوستو تو یہ دوستو اس طرح کی پیکنگ میں آپ کو ملے گا یہاں پر ڈو والوں کا مونوگرام یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ اس طرح کا بنا ہوا ہوگا تو جب بھی مارکیٹ میں لینے کے لیے جائیں تو دوستو یہ والا مونوگرام آپ نے ضرور دیکھنا ہے تو یہ والا اور کیا کیا کام کرتا ہے یہ دوستو آپ کو وائٹ بھی کرتا ہے آپ کے بیوٹی یعنی کہ آپ کے چہرے کو فیئر بھی کرتا ہے بیوٹی دیتا ہے اور جو سورج کی مضر شعائیں ہیں ان سے آپ کے چہرے کو بچاتا ہے میں یہ کھول کر بھی آپ لوگوں کو دکھلا دیتا ہوں کہ یہ اندر سے کس طرح کا ہے میں اپنے ہاتھ پر اس کو تھوڑا سا لگا کر آپ لوگوں کو دکھلا دیتا ہوں یہ دوستو اس طرح سا جو ہے نا یہ تھوڑا سا آپ نے لینا ہے بہت زیادہ مقدار میں نہیں لینا ہے اپنے چہرے پر اپنے ہاتھوں پر آپ اس کو اپلائی کریں اس طرح دوستو آسانی سے جذب ہو جائے گا بہت زیادہ کیونکہ کافی آئلی سا ہوتا ہے اور آپ کے چہرے پر آسانی سے جذب ہو جاتا ہے ایک بالکل سن بلاک جو ہوتے ہیں یہ اس طرح دوستو آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں اپنے فیس پر آسانی کے ساتھ اس کے علاوہ دوستو سن بلاک میں متعلق اور بھی بتاتا چلوں اس کی پرائز میں نے بتا دیا اور اس کو بھی یہ ساری اس کی جو بھی باقی چیزیں کتنی دیر تک یہ آپ کو بچا سکتا ہے تو دوستو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ آپ کا جو ہوتا ہے سورج سے تقریباً 4 سے 5 گھنٹے تک جو ہے آپ نے سفر کرنا ہے کسی بھی جگہ جانا ہے تو 4 سے 5 گھنٹے تک جو ہے نا آسانی سے آپ کو سن پروٹیکٹ کا کام کرتا ہے 4 سے 5 سے 6 گھنٹے تک جو ہے نا آسانی کے ساتھ یہ آپ کو آپ کے جو فیس ہے اس کو ایک طرح کا سمجھ لیں کہ اپر کا کام کر رہا ہے اس کو بچا کر رکھتا ہے 5 سے 6 گھنٹے تک کر آسانی کے ساتھ تو سن بلاک اتنا ہی زیادہ تر کام کرتے ہیں اس سے زیادہ اگر کوئی کہتا ہے کہ یہ 12 گھنٹے کے لیے ہوتے ہیں یہ اتنے گھنٹے کے لیے نہیں ہوتے ہیں یہ اتنا صحیح کام کرتے ہیں ایزی اس کی پیکنگ آپ کہیں پر بھی اس کو لے جا سکتے ہیں آسانی کے ساتھ اپنے بیگ میں ڈال کر بھی آسانی کے ساتھ لے جا سکتے ہیں دوستو
तो मैं इंशाल्लाह मेरे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं जो कल को सनब्लॉक के मतलब कि मेरी वीडियो आएगी इंशाल्लाह वो सेंसिटिव स्किन वालों के लिए होगा कि जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है उनके लिए वो वाला सनब्लॉक होगा जो मैं कल को वीडियो बनाऊंगा। इसके अलावा दोस्तों मैं क्रीमी जो होता है सनब्लॉक उसके मतलब भी क्योंकि अभी गर्मियाँ स्टार्ट हो रही है तो मुख्तलिफ सनब्लॉक की ज़रूरत पड़ेगी आपको। इसमें इस तरह के भी आते हैं कि जो प्लस क्रीम होते हैं यानी कि सनब्लॉक का काम भी करते हैं क्रीम का काम भी करते हैं जैसे कि वाइटनिंग क्रीमें होती हैं उस तरह का भी वो काम करते हैं। तो इसलिए दोस्तों मेरे चैनल को मैं आप लोगों से बार बार कहता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि बेल का जो साथ ही बेल का आइकन है उस पर भी क्लिक कर लें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके आप उसको देख सकें। मिलेंगे इंशाल्लाह कल को अपनी दूसरी वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामुअलैकुम।